بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو شخص سونے سے پہلے یہ دعائیں پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو رزق ہی رزق عطا کرے گا. یہ چار دعائیں رزق کے لیے بہترین دعائیں ہیں. آپ سونے سے پہلے پڑھیں, اٹھنے کے بعد پڑھیں, دن میں کسی بھی وقت ان دعاؤں کو ضرور پڑھیں. اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکتیں عطا کرے گا اور آپ کو اپنے خزانے سے دے گا. یہ دعائیں پڑھیں. یا اللہ یا رزاق, یہ 41 مرتبہ پڑھیں. وَرُزُقْنَا وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ, اور ہمیں رزق دے اور تو بہترین رزاق ہے. اللہم رزقنا, اے اللہ ہمیں رزق عطا کر. اللہم اغفر لی وارحمني واهدني وعافني وارزقني. اے اللہ مجھے معاف فرما, مجھ پر رحم فرما, مجھے عافیت دے اور مجھے رزق عطا فرما. یہ دعائیں ضرور پڑھیں رزق کی برکت کے لیے.